السلام علیکم مرتا اے میں جڑی جاتے ہیں اے وقت تے بالکل خاموش ہے لیکن اے رات کو بہت ہی زیادہ پر رونق ہوندی ہے اتنے سارے پبز ہیں شراب خانے اتنے ہو رہے ہیں کہ شراب پینے اور صاحب نے آ کے وہ کشتی لنگر انداز کریں دن کیونکہ اے تھوڑا جہاں امیرے والا علاقہ ہے کشتی لنگر انداز کر کے تھا کہ شراب شراب پی تھی فن نائٹ ہے خوبصورت علاقہ ہے لوگ بھی خوبصورت موسم بھی خوبصورت جگہ بھی خوبصورت فجر فجر نام سے آدھے پہ کام کرنے والے یا کام کر کے بہن پہ شہر کی خوبصورتی کا ایک اپنا انداز ہے امپریسو ایڈو تو مہنگے علاقے چاؤنٹ تھے گھومن پھرن واسطے لیکن اتنا مہنگا کہہ نہیں ہے کہ تم اتنے رہتے ہو لیکن بڑا اچھا ہے پرسکون ہے پتہ نہیں کھلتے پہن ہو یا بند پہ تھے میں کوئی بھی نہیں پتہ کیونکہ باہر سے یوزلی لیٹ نائٹ تک کھلے رہنے میرا پاکستان بننے کا ارادہ ہے میں تو ایک ہارلی تھی بنیا نہیں گنا میں کو بڑا بائک سے کریز ہے لیکن یہ ٹیپیکل ایڈو دے وہ ہیں ٹیلی فون بہت اندرونی شہر دا شہر دی وسطی گلی سینٹرل ایریا میں تے انجوائے کرن دا پیا ہن کہ کیفے تے بیٹھ کے ناشتہ کرے نے اور انجوائے کرے چلو مارکو انجوائے کرو تساں وی اور تو نال میں وی انجوائے کرے گا ان شہر دی خوبصورتی کو اللہ دے سے مانے سو